يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، فاغفر لناشديها واغفر لقارئها، فاغفر لناشديها واغفر لقارئها. سألتك الخير يا ذا الجود والكرم، مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جزاك الله. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات، دعا کے بعد جلوس آپ نے روڈ پر رواں ہو جائے گا. میں نے دعا کے لیے وہ الفاظ آپ کے سامنے عرض کرنے ہیں جو حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ جو درس حدیث مسجد نبوی میں پڑھتے بھی رہے اور پڑھاتے بھی رہے، اور آپ کے بارے میں آپ کے سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ